वसल्लम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीम मज़हब के अजीम पैरोकारों सलाम अलैकुम तिब्तुम। आप सुन रहे हैं क़ससुल अंबिया में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा। और आपने सुना कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लिए जब अल्लाह ताला ने तख्तियाँ भेजी जिसमें अहकाम शरीयत थे, उनकी अपनी शरीयत के मुताबिक, वो हमने आपको पिछली एपिसोड में बताया कि उन पर क्या क्या अहकामात आए और नहायत सख्त अहकामात थे। हत्ता कि जो कपड़ा नापाक हो जाता था उस कपड़े को धोने का हुक्म नहीं था बल्कि जला देने का हुक्म था। उनकी कौम ने इसमें से किसी चीज़ को भी नहीं माना। क्यों नहीं माना? क्योंकि वो लोग ऐश परस्त थे, वो लोग खुली तबीयतों के मालिक थे, वो किसी भी पाबंदी को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। फिर अल्लाह ताला ने क्या किया? वरफ़अना फ़ौक़कुम तूर, अल्लाह ताला ने उनके सर पर तूर पहाड़ को बुलंद कर दिया। जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम को भेजा कि जाएं और ये कोहे तूर जो है वो इनके सर के ऊपर रख दें और इनको बोलें कि अगर तुमने इस अहकाम शरीयत को ना उठाया या इसको ना माना तो ये पहाड़ तुम्हारे ऊपर गिरा दिया जाएगा। और वो क्या करते थे, जब नमाज पढ़ते थे यहूदी तो सजदे में जाकर बाएं आंख से ऊपर उठाकर देखते थे आंख कि कहीं कोहे तूर हम पर गिरने तो नहीं लगा। और आज भी यहूदी ऐसे ही नमाज पढ़ते हैं, जो भी उनकी शरीयत में नमाज है। इस कदर उन्होंने बेरा रवी फैलाई कि ऐशो इशरत में रहना बड़ा पसंद करते थे। और उन्हीं की कौम में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के रिश्तेदार कारून मलऊन, जो नहायत अमीर था, जिसको सोना बनाने का गुण आता था, ज़ाफ़रान के खेतों का मालिक था, इस कदर अमीर कि फ़िरऔन से ज़्यादा दौलत उसके पास थी। अब जब इसराइलियों के बच्चे उनको देखते कि भाई ये तो बड़ा शाना अंदाज है इसका, तो वो बार बार कहते हमारे अल्लाह हमें भी ऐसा कर दे, हमें भी इतनी दौलत देते। क्योंकि अक्सर बंदा करता है ना ऐसे कि वो बंदा ये नहीं सोचता कि अल्लाह जाने इससे कैसे दौलत कमाई है। तो वो क्या करते थे कि वो जो नौजवान थे, वो उनके बनी इसराइल के बंदे जो थे, वो उसको देख देख कर बड़ा फरफीता होते थे उस पर, और क्या कहते थे कि लो जी जो इसके पास दौलत है वो हमें भी मिल जाए। अब कारून जो है उसकी दौलत इतनी ज़्यादा है कि 40 बंदे उसके खजाने की चाबियों को उठाते हैं। इस कदर दौलत है कि आप गिन नहीं सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे पास जितनी दौलत है तुम्हें उसकी ज़कात देनी पड़ेगी। अब उसने सोचा कि मेरे पास तो अरबों खरबों रुपया है उस दौर का, तो अब मैं कैसे, अगर मैं इनको देता हूँ तो मेरे तो ये अरबों के हिसाब से, करोड़ों के हिसाब से तो मेरी ज़कात ही निकल जाएगी। अब उसने कहा कोई ऐसा काम हो कि लोग मूसा अलैहिस्सलाम से मुतनफ़िर हो जाए, उनसे नफरत करने लगी। उसने एक बदकार औरत को बुलाया और कहने लगा कल मूसा अलैहिस्सलाम का मजमे के अंदर बयान है, तुमने उनके सामने मूसा अलैहिस्सलाम पर ज़ना का जो है वो इल्ज़ाम लगाना है और तुम्हें पैसा मैं दूंगा। अब क्या हुआ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह की आप कुदरत देखें, उस रोज़ बयान भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ज़नाकारी का कर रहे थे। और आपने शाह फरमाया अल्लाह ताला ने मेरी शरीयत के अंदर ज़ना की जो सज़ा है वो मौत रखी है, ख्वाह वो करने वाला मूसा ही क्यों ना हो। जब आपने इतने अल्फाज कहे तो करून कहने लगा अच्छा तो फिर आपको भी सज़ाए मौत होगी। आपने फरमाया हाँ, अहकाम शरीयत सबके लिए एक जैसी हैं। उसने कहा अच्छा तो ये औरत आपके बारे में क्या कह रही है। जब उसने उस औरत को खड़ा किया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस कदर जलालत वाले नबी थे और आपकी आदत मुबारक थी कि आप इस कदर बाहया थे, आप कभी किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखते थे, क्योंकि मर्द की असल मर्दानगी उसकी हया होती है। आपने जब देखा ना कि ये क्या बकवास कर रहा है कारून है जो, अब उस लड़की ने क्या कहा, अभी वो कुछ कहने लगी है तो आपने उस औरत की तरफ जलालत की निगाह से देखा और फरमाया तुझे मैं उस रब्बे कायनात की कसम देकर पूछता हूँ जिसके कब्जा कुदरत में मूसा अलैहिस्सलाम की जान है, बोल तेरे साथ क्या हुआ। जब आपकी ज़बान की आवाज़ की जो कशिश थी, जब उसने सुनी तो वो लड़की उसी वक्त घबरा गई। उसने कहा जी मुझे तो कारून ने कहा था कि मैं तुम्हें पैसे दूंगा, तो मूसा अलैहिस्सलाम पर ये इल्ज़ाम लगा दो ताकि मेरी जो ज़कात है वो बच जाए। अब क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कारून की तरफ निगाह जलालत से देखा तो आपने फरमाया क्या तूने ये हरकत की। उसने कहा हाँ जी, आप ये ज़कात जो है वो इकट्ठी करके अपने जो है वो घर के अंदर खजाना भरना चाहते हैं, इसलिए मैंने आप पर ये इल्ज़ाम लगा दिया। अब क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त अल्लाह ताला से दुआ की कि मेरे मालिक जो बंदे इसके साथ हैं उनको अलहदा कर दे और जो बंदे मेरे साथ हैं उनको अलहदा कर दे। उसके साथ तकरीबन 7 बंदों की जमात थी, एक रिवायत में 10 भी आया, एक रिवायत में 40 भी आया।
وہ بندے قارون کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے اور باقی جتنے لوگ تھے سب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے اللہ اب سزا تو اس کو دے گا یا جو میں کہوں تو وہ کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ جو آپ کہیں گے وہی ہوگا۔ آپ نے شاہ فرمایا پھر میں زمین کو حکم دیتا ہوں کہ قارون کو اس کے ساتھیوں کے سمیت اپنے اندر سنبھالے اور یہ قیامت تک دھنستے رہیں۔ جب آپ نے اتنی بات کہی تو فوراً ہی زمین نے قارون کے پاؤں پکڑ لیے اور وہ زمین کے اندر دھنستا جاتا تھا اور معافیہ طلب کر رہا تھا کہ اے موسیٰ مجھے چھوڑ دو، اے موسیٰ ہارون کے رب میری مدد کر۔ وہ چیخو پکار کر رہا تھا، لیکن موسیٰ علیہ السلام اس وقت جلالت میں تھے۔ آپ نے شاہ فرمایا اے زمین اس کو اور دھنسا دے۔ اب آپ اللہ کی ذرا قدرت دیکھیے کہ جب اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ من ذالک کر کے یہ بات کرنی چاہیے کہ جس بندے کی نصیب میں ازلی بدبختی لکھ دی گئی ہوتی ہے وہ بندہ اپنی آخری سانس تک بھی وہ ہمیشہ برے کام ہی کرے گا۔ اب جب اس نے دیکھا کہ میرا بچنا ناممکن ہے تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا ہاں تم مجھے زمین میں دبا کر اور میرے ساتھیوں کو زمین میں مدفون کر کے میری تمام دولت پر قبضہ کرنا چاہتے ہو کہ نہ مالک ہوگا نہ منع کرے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور جلالت آئی۔ آپ نے فرمایا نبیوں کے کو تو قدموں کے اندر خزانے ہیں، تم نے یہ کیا کہا؟ آپ نے فرمایا اللہ اس کے خزانے کو بھی، اس کے محل کو بھی، جو کچھ بھی ہے سب چیزیں اس کے ساتھ ہی مدفون کر دیں۔ اب جہاں جہاں اس نے اپنے محل بنائے ہوئے تھے، جہاں جہاں اس کے خزانوں کی چابیاں سلسلے جو بھی تھے وہ سب کے سب زمین بوس ہو گئے اور سب ہی قارون کے ساتھ دفن ہو گئے زمین کے اندر، اور زمین پھٹ کر اوپر سے پھر دوبارہ ایسی ہو گئی جیسے کبھی وہ پھٹی نہیں تھی۔ سب لوگوں نے یہ موسیٰ علیہ السلام کا موضوع دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی جو آواز ہے اس پر زمین نے لبیک کہا اور نبی کی بات پر اس نے انکار نہیں کیا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی زمین کو یہ طاقت دی کہ ہاں بھئی آپ نبی کی فرما برداری کرو۔ اور ایک بات اللہ تعالیٰ کی رحمانیت کی میں یہاں پر ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ اللہ تعالیٰ نے شاہ فرمایا جب دیکھا کہ وہ زمین کے اندر چلا گیا اور قیامت تک دھنستا رہے گا تو اللہ تعالیٰ نے شاہ فرمایا موسیٰ علیہ السلام فرمایا کہ اے موسیٰ آپ نے ٹھیک ہے جو بھی کیا آپ کو یہی کرنا چاہیے تھا، لیکن جب وہ آپ سے التجائیں کر رہا تھا نا تو اگر میں آپ کی جگہ پر ہوتا تو میں اس کو معاف کر دیتا۔ رب تعالیٰ کی رحمانیت کی صفت اس وقت غالب آئی اور اللہ تعالیٰ نے شاہ فرمایا موسیٰ اگر آپ اس کو معاف کر دیتے تو بہت ہی اچھا ہوتا، ہو سکتا ہے کہ وہ کلمہ پڑھ لیتا، لیکن اللہ تعالیٰ کو بھی یہ معلوم تھا کہ اس کے نصیب کے اندر ازلی بدبختی لکھی ہوئی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سوالات کرتے ہیں جب محفلوں میں یا بیانات ہوتے ہیں ہم لوگوں کے، تو کسی نے سوال کیا کہ کیا پھر بندہ مجبور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا بنا دیا؟ تو یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے قارون، حامان، فرعون، شداد، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ جو بھی تھے، ربیہ جو بھی تھے، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں آنے سے پہلے ان کو دیکھ لیا تھا کہ یہ دنیا میں جا کر کیا کریں گے۔ اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں، آپ جو بھی دنیا میں آ کر کام کرتے ہیں آپ سمجھ جائیں کہ آپ کو اسی لیے بنایا گیا ہے اور آپ کی جو سرشت ہے اس کے اندر اس گناہ کو یا نیکی کو رکھ دیا گیا ہے، اور آپ کا فیصلہ آخر وقت میں آپ کی سرشت کے حساب سے ہوگا، یعنی جو آپ کی عادات تھی اس کے حساب سے اللہ تعالیٰ آپ کو بنائے گا اور وہ کام آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ آقا علیہ السلام نے شاہ فرمایا کہ جس کام کے لیے تجھے بنایا گیا وہ کام تیرے لیے آسان ہو جائے گا۔ اب دیکھیں نا لوگ لوہے کو توڑ لیتے ہیں، اس سے مختلف اشیاء بنا لیتے ہیں، ہم لوگ وہ نہیں بنا سکتے، کیوں کہ ہمیں اس کے لیے پیدا نہیں کیا گیا۔ یہ بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کبھی کسی کو مجبور محض پیدا نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ جس طرح حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا وجہ الکریم سے کسی شخص نے پوچھا یا حضرت انسان کے پاس کتنا اختیار ہے؟ آپ نے شاہ فرمایا کہ میرے سامنے آ کر کھڑے ہو جاؤ۔ جب وہ سامنے آ کر کھڑا ہوا آپ نے فرمایا اپنا ایک قدم اٹھاؤ، اس نے اپنا ایک قدم اٹھا لیا۔ آپ نے فرمایا اب دوسرا اٹھاؤ، اس نے کہا یا حضرت میں گر جاؤں گا۔ آپ نے فرمایا بس پھر تیرے پاس ایک ٹانگ اٹھانے کا تو اختیار تھا۔ فرمایا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تجھے دیکھا کہ تو کس چیز کو اختیار کرے گا، نیکیوں کو دیکھ کر نیکی کی طرف جائے گا، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے بندے کو دو رستے دیے ہیں کہ تو نیکی کی طرف جائے گا کہ برائی کی طرف جائے گا۔ جب اللہ نے دیکھا کہ یہ بندہ اپنی ول پاور کے ساتھ اچھائی کو اختیار کرے گا، اللہ نے تجھے نیکوکار بنا دیا۔ اور جب اللہ نے دیکھا کہ یہ بندہ برائی کو دیکھ کر برائی کی طرف ہی جائے گا یا اپنی ول پاور کو استعمال ہی نہیں کرے گا، تو اللہ تعالیٰ نے تجھے برائیاں تیرے لیے آسان اسباب پیدا کر دی کہ ٹھیک ہے اب تو وہ برائیاں کر۔ تو یہی بیان ہی قارون، حامان، شداد، فرعون، ابو جہل، ابو لہب، دیگر اور جتنے ہیں نام تو بہت سے ہیں، تو وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے۔
تو کیا کہا کہ پھر وہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ویسے سبب بنا دیے کہ بھیا پھر تم رہو جیسے تم رہنا چاہتے ہو. تو دراصل بات کیا ہے کہ ہم لوگ ہر چیز اللہ تعالیٰ پر ڈال دیتے ہیں، اچھائیاں اپنے نہیں رکھ لیتے ہیں، برائیاں اللہ کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اب آپ کو کل بتائیں گے کہ اس کے بعد پھر کیا ہوا. وما علینا الا البلاغ المبین وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین. تو یاسین.